اللہم صلی اللہ علی محمد محمد و علی وعلی محمد محمد و وجل اجل فرجہ. فرجہم. اور ناظرین نماز ٹائمنگ آپ کو بتا دوں، آج زہرین کا وقت لندن میں 12:10 ہے، مغربین 4:36 اور کل فجر کا وقت ہوگا 6:19 پر. آج زہرین کا وقت لندن میں 12:10، مغربین 4:36 اور کل فجر کا وقت ہوگا 6:19 پر. اور دیگر شہروں کے جو رہنے والے ہیں اپنے اپنے مقامی وقت کے مطابق نماز ادا کیجیے گا. ٹیلی فون نمبرز آپ کی سکرین پر آئیں گے، اور میں معذرت ایک بار پھر چاہوں گا کہ ہمارا وہ لائن نمبر فی الحال کام نہیں کر رہا، تو آپ کو جو نمبر سکرین پر آئے اسی پر سے ہو کر آنا پڑے گا، اور کچھ دیر اگر ہولڈ کرنا پڑے یا لائن کٹ جائے تو پھر بھی میں معذرت چاہوں گا. کوشش ہماری یہی ہوگی زیادہ سے زیادہ ویورز کو ہم شامل کریں، اور کل بھی جو لوگ رہ گئے ہیں وہ ایس ایم ایس بھی کر سکتے ہیں، ای میل بھی کر سکتے ہیں، اور لائیو کال بھی کر سکتے ہیں. جی میں بالکل. اور فاروق بھائی، ہم کل بھی ظاہر ڈسکس نہیں کر سکے، اتنی باتیں کالز آ رہی تھیں، ہم ڈسکس کرنا چاہ رہے تھے کہ جو 12 ربیع الاول جس طرح سے پاکستان میں منائی گئی ہے، کراچی کی سڑکوں میں یا پورے پاکستان میں، وہ خراج تحسین کی واقعی مستحق ہے. بالکل. اور جہاں تک کہ چراغوں کی بات کی جائے، تو کل میں بھی ایک پروگرام دیکھ رہی تھی، ٹاک شو آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے، تو جی بڑی تنقید کی ایک فقہ کے عالم دین نے کہ جی یہ چراغا کیا، یوں کیا، جلوس کیا، یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ بہت بری بات ہے، اس طرح نہیں کرنا چاہیے. تو میں شاک تھی یہ سن کر. بہت اچھا ان کو جواب دیا علامہ امین شہیدی نے کہ جس سے جس کی محبت ہے وہ اسی طرح سے رویہ کرتا ہے. تو میں بڑی حیران ہوئی، میں نے کہا جس نبی کا کلمہ یہ لوگ پڑھتے ہیں، جتنے بھی فرقے میں یہ لوگ بٹے ہوئے ہیں، لیکن جس نبی کا کلمہ یہ پڑھتے ہیں، اگر ان کی ولادت پر، ان کی آمد پر، بے شک نبی کریم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا گیا ہے، اگر ان کی آمد پہ کوئی دل سے چراغ بھی جلا دیتا ہے تو وہ بھی برداشت نہیں ہے. بس یہ نا کہ ابھی آخری زمانہ، جیسے علماء کرام سے میں سن رہا تھا، اب کوئی بھی منافق ہے اس کے لیے منافقت کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. وہ کسی نہ کسی انداز میں اس کا بغض، حسد، کینہ، اس کے جو بھی اندر کا گند ہے وہ سامنے ضرور آئے گا. آپ دیکھ لیں کہ کل کے کئی لوگوں کے منہ لٹکے ہوئے ہیں، حالانکہ پوری دنیا عرش تفرش خوش ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر، لیکن بظاہر وہ مسلمان نظر آنے والے، بظاہر ان کے چہروں پہ داڑیاں، سب کچھ ہے، لیکن ان کے منہ پتہ نہیں ان کو اتنا کیا نقصان ہو گیا ہے کہ اب اگر کوئی لوگ خوش ہیں، بچے خوش ہیں، پاکستان میں ایک نئے، سب ہم نے نیوز چینلز پہ دیکھا کہ ایک نئی چینج آئی، انہوں نے جو چیلم کے بعد سے جو ایک سہارا ملا نا، سب سے بڑی مثال راولپنڈی چیلم کے بعد جو لوگوں کو پتہ چلا ہے کہ دہشت گردوں سے چھپ کر گھر نہیں بیٹھنے کا وقت ہے، ہم باہر نکلیں گے اپنی عبادت کے لیے، اپنے جو بھی ہم نے جس کے لیے پاکستان بنایا تھا، تو اگر وہ ہم نے نہ کیا تو دہشت گرد یہ چند مٹھی بھر لوگ ہمیں تو گھروں تک ہی محصور کر دیں گے. تو لوگوں کو حوصلہ ملا تھا چیلم سے، اور پھر کل ہم نے مزید اس کی طاقت دیکھی کہ کوئی بھی جو مسلمان ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیار اور عشق کا دم بھرتا ہے، وہ گھر میں نہیں رہا، اس نے کسی نہ کسی انداز میں وہ باہر ضرور آیا. اور سب سے بڑھ کر دیکھیں، خراج تحسین پیش ہمیں کرنا چاہیے. ہماری جو جے ڈی سی ویلفیئر ہے، جو ہماری تنظیم ہے، یہ انتظام اس نے کیا تھا اہل سنت کی طرف سے ہم پہ، جو یہ چھاپ تھی کہ جی ہم میلاد نہیں کرتے، اور ہم یہ نہیں کرتے، ہم صرف جلوس کرتے ہیں، ہم صرف روتے، اس چیز کو بھی ہماری تنظیم نے بالکل ختم کر دیا ایک طرح سے، کہ یہ جو آرگنائز ہوا تھا، شان دار میلاد ہوا تھا نمائش میں، ہر بڑے سے بڑا نواں خاں وہاں پہنچا تھا نعتے پڑھنے کے لیے، اور یہ شیعہ تنظیم نے کر کے دکھایا. تو ہمیں فخر کرنا چاہیے کہ دیکھیں کہ جب ولادت ہوتی ہے، رحمت للعالمین کی ولادت کا وقت آتا ہے، ہفتہ وحدت آتا ہے، سب سے بڑا یہ ہمارے لیے میسج محبت کا جو ہم نے پھیلایا ہے، کہ بھلے 12 ربیع الاول ہو یا کچھ بھی ہو، ہمیں اسلام کی خاطر، محبت کی خاطر ایک ہونا ہے. تو یہ میسج تو دیا ہم نے ہے پہلے. بالکل صحیح ہے. اور جیسے جے ڈی سی آپ بتا رہے ہیں، شیعہ علماء کونسل کی یہ ذیلی تنظیم ہے، اور علامہ ساجد نقوی صاحب کے زیر سرپرستی یہ تنظیم کام کرتی ہے، اور دوسری جو بڑی تنظیم ہے ہماری ایم ڈبلیو ایم کی. تو یہ دونوں بڑی جو تنظیمیں ہیں، انہوں نے بہت سی ہمیں شکایات بھی رہی ہیں، ہم اس پر بات بھی کرتے رہے ہیں الیکشن کے دنوں میں کہ یہ کیوں اکٹھے نہیں ہوئے، یہ اب بھی موجود ہے وہ شکایت. لیکن مجموعی طور پہ جب یہ سانحہ راولپنڈی ہوا، اس میں یہ تمام تنظیمیں، تمام جو ہماری طلبہ تنظیمیں تھیں وہ بھی ساتھ تھیں، اور اب بھی ربیع الاول میں بھی وہ اپنے اپنے مقامات، جہاں جہاں پر جن کا زور ہے وہ اپنا کام کر رہی ہیں. کل میں نے ایوان صدر میں ایک تقریب تھی، سیرت نبی کانفرنس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس میں علامہ امین شہیدی صاحب کا بھی خطاب سنا، اس کو بھی کافی اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جیسے کہتے تھے کہ کلمہ حق کہنا ایک جہاد، بہترین جہاد ہے کہ ظالم حکمران کے سامنے، تو ظالم ان کا یہ تمام حکمران ایوان صدر پہ، ممنون حسین صاحب کے سامنے
उन्होंने बहुत ही बबांगे दोहल जो बातें कही, किसी दिन रिकॉर्डिंग उसकी सुनवाएंगे। तो अब आहिस्ता आहिस्ता ये जो जो लोग हैं, चाहे सियासतदान हैं चाहे इस तरह के आलाकार हैं, उनके अब उनके चेहरों से नकाब उतर रही है। और जो अब उनको लोगों को पता चल रहा है कि जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल से मोहब्बत करने के लिए हमें रोकते हैं, तो फिर ये कहाँ के मुसलमान हो सकते हैं? उनके वही जानवर शहीद होंगे, दहशतगर्द उनके लिए शहीद होंगे, पाक फ़ौज के जो नौजवान हज़ारों की तादाद में शहीद हुए हैं वो उनके लिए शहीद नहीं हैं। तो ये आहिस्ता आहिस्ता ये छन के बिल्कुल सामने हो रहा है, और दो ही रास्ते होंगे, हक और बातिल का और सही और गलत का। तो अब हर पाकिस्तानी, हर मुसलमान का ये फ़र्ज़ है, अब ये दोगली पॉलिसी, ये दोनों कश्तियों की सवारी जो है ये अब नामुमकिन है। आप ये देखें कि जो ये भी कहते हैं कि जी चराहा नहीं करना चाहिए और पैसे कहीं और खर्च करने चाहिए, ये करना चाहिए, मैं समझती हूँ ये अच्छी बात नहीं है। मैं पहली दफ़ा ये काम हुआ है, पहली दफ़ा किसी तंजीम ने ये काम किया है, तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर यह काम किया। दूसरा ये कि वो जो तंजीमें हैं वो ऑलरेडी जितने भी यतीम हैं, शहीद हैं, उन सब की मदद भी कर रही है, और उसके अलावा उन्होंने ये काम किया है। बिल्कुल सही। तो मैं थोड़ा सा करेक्शन के लिए कहूँगा कि 07-5293 कर दें तो फिर शायद इधर भी फ़ोन आ जाए, क्योंकि 92 पे पता नहीं किसको कॉल जा रही होगी। तो 93 कर दें, जो हमारा टेलीफोन नंबर ऊपर स्क्रीन पे आ रहा है, 07-5293-5424 कर दें तो आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। जी भाई ने कर दिया। तो ये है हमारा नाज़रीन, कुछ हमारे लाइन नंबर में भी प्रॉब्लम है, तो आज बड़े चौधरी साहब आएंगे तो वो शायद ठीक करें हमारे, क्योंकि बड़ी इंतज़ामिया ब्रैडफोर्ड से आते हैं, तो कल दो दिन उनकी छुट्टी थी इंतज़ामिया, और लगे रहे हमारे इंजीनियर्स, तो फ़ोन पे तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन आज जैसे होता है वो कुछ काम फंसे होते हैं ना, तो हमारे गाँव देहातों में होता है वड्डे चौधरी साहब नहीं करना है, तो हमारे वड्डे चौधरी साहब जो गिल साहब हैं वो आएंगे तो फिर ये काम सही होगा। मुझे तो लगता है यहाँ जो भी चीज़ें हैं वो गिल साहब के हाथ से ही ठीक होती है और किसी के हाथ ना लगे। बिल्कुल सही। अच्छा, हफ्ता इबादत की तरफ आते हैं, और हफ्ता इबादत जो है एक बहुत ही एक अहम पैगाम है, और यहाँ पर माशाल्लाह इसका रात को हमने इसका बाकायदा प्रोग्राम भी हुआ, उलमा किराम के साथ प्रोग्राम हुआ, और इसको सिलसिला जारी रहेगा 17 रबीउल अव्वल तक। तो ये भी एक बहुत अच्छा मैसेज है, और कल एक कॉल भी आई, उसको बहुत अप्रिशिएट किया कि बेशक ये शिया जो कुतुब हैं या शिया जो हमारे बहन भाई हैं वो 17 रबीउल अव्वल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न मनाते हैं, लेकिन हफ्ता इबादत की वजह से और उनके दीगर मुसलमानों के साथ खुशी में शामिल होने के लिए हिदायत टीवी देखें कल से ही प्रोग्राम्स कर रहा है, और ताकि एक तो वो 12 रबीउल अव्वल की अगर रवायत ठीक है तो उसके लिए भी हमारा सवाब ज़ाया ना हो, हम उस दिन भी खुशियाँ मना रहे हों, और फिर दीगर जो मुसलमान हैं उनको ये ना लगे कि ये हमसे कोई अलग है, या हमेशा ये अलग ही रहते हैं, या हमेशा ये रोते ही रहते हैं। 3-4 छापे लगी है ना कि नहीं ये रोते ही रहते हैं, ये अलग रहते हैं, ये सब कुछ जो है ना हमसे छोड़ छाड़ के, ये कोई मुसलमानों में इनको शुमार ही नहीं करना चाहिए। और फिर ऐसे लोगों को मौका ज़रूर मिल जाता है जो इंतज़ार में रहते हैं कि नहीं ये जो है इनको मुसलमानों की लिस्ट से अलग कर दिया जाए, तो उन लोगों के भी मुंह बंद हो गए जब से हिदायत टीवी है, माशाल्लाह 6ठा साल है, उनको पता है कि कहाँ पर क्या बात करनी है। मकसूद हुसैन सैयद साहब हमारे साथ आ चुके हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया शाह साहब। खैर जजाकल्ला जजाकल्ला, बहुत शुक्रिया। उनकी मिदहत में उनका जिक्र, जिसे अल्लाह ताला ने वरफान अल्लाह का जिक्र कौम तेरे जिक्र को हमने बुलंद कर दिया, हो ना कहे तो मुसलमान मुसलमान नहीं है जी। खुदा की वादानियत के सब कौमे किसी न किसी तौर कायल है, कोई गुरु कहता है, गुराम कहता है, तो ये अलग बात है, लेकिन जो तो सारा मामला है वो रसालत पर है, रसालत से कतन इनकार नहीं किया जा सकता, इसी मौकूफ मनासर है। और मैं हज़रत जोश मली आबादी की, उन्होंने जो अपनी एक अलग से मैं नात लिखी है उसके 2-4 बात करना चाहूँगा। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। छीन ली तूने मजन से शिरको खुदी की गर्मियाँ, डाल दी तूने पैकरे लातो हर करी, तेरे सुख
کفن سے دب کے لات و منات کفر کے تیرے نفس سے بجھ گئی آتش سحر ساوری، چشمہ تیرے بیان کا غار حرا کی خامشی، نغمہ تیرے سکوت کا نعرہ فتح خیبری، سبحان اللہ، تیرے فقیر اور بے کوچہ کفر میں صدا، تیرے غلام اور کریں اہل جفا کی چاکری، آخر مکتا ہے تیری پیغمبری کی یہ سب سے بڑی دلیل ہے، واہ واہ واہ، تیری پیغمبری کی یہ سب سے بڑی دلیل ہے، بخشا گدائے راہ کو تو نے شکوہ کیسری، اللہ تعالی ہمیں حضور کی مدد میں جزاک اللہ، جزاک اللہ شاہ صاحب، بہت شکریہ. اور شاہ صاحب نے جیسے جوش ملی آبادی رحمۃ اللہ علیہ کے اشعار پیش کیے، ایک اور بہت بڑے شاعر، شاعر اہل بیت جناب محسن نقوی شہید رحمۃ اللہ علیہ، ان کی آج برسی ہے، 18ویں برسی ہے، 18 سال پہلے انہیں شہید کر دیا گیا، تو یہ ان کا بھی بہت بڑا نام ہے، ان کا بھی بہت بڑا ایک حصہ ہے شاعری میں، اور جو اس انداز میں جو پیغام دیا ہے مشن امام حسین علیہ السلام میں، جو ان کا حصہ ہے وہ بھی قابل ستائش ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بھی بلند فرمائے. دیکھتے ہیں کال ایک ڈراپ ہوئی ہے، جیسے کوئی کالر آئے میں ان سے بات کروں گا. تو بات جیسے وجہ تخلیق کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے، تو بہت ہی ہمیں سیرت پاک سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، کہ کل بھی جیسے ہم وہ واقعات شیئر کر رہے تھے کہ کس انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں تک دین پہنچایا کہ جو اگر ان کے ہم حالات پڑھتے ہیں یا جانتے ہیں کہ کیا حالت تھی عربوں کی، ویسے اب دیکھتے ہیں کہ وہی جو نقائص تھے عربوں میں، اب پاکستان کے کچھ جو نقائص ہیں، دیکھیں خون میں پانی ملانے کے جو اطلاعات ہیں، اور بچوں کو اب ایک یہ بھی خبر تھی کہ باپ نے اپنی بیٹی کو جو ہے وہ نہر میں پھینک دیا بیٹی ہونے پہ، تو وہ جو نقائص تھے، وہ جو غلطیاں تھیں، اس پر ہم علماء کرام سے بھی رات کو کنٹینیو بات رکھیں گے. وہ ابھی تک جو عربوں کی اسلام سے پہلے والی حالت تھی، وہ ہم میں وہ نقائص اب بھی ہیں. محمد یعقوب صاحب ہمارے ساتھ ہیں، السلام علیکم. بسم اللہ محمد یعقوب صاحب، بہت شکریہ. جزاک اللہ، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، کوئی بات نہیں ہے. ماشاء اللہ، وعلیکم السلام، اللہ حافظ، سلامت ہیں محمد یعقوب صاحب. جی لیجیے، پاکستان سے کالر ہیں، السلام علیکم. وعلیکم السلام، پیر مولا علی مدد. گلشن ہمارے ساتھ ہیں. جی گلشن، بسم اللہ، بات کریں، آپ کو بہت بہت مبارک ہو. جی گلشن، وعلیکم السلام گلشن، آپ لائیو ہیں، بات کریں. خیر مبارک،
اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد و آل محمد. سبحان اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد. بہت شکریہ بیٹا، آپ پاکستان سے شامل ہوئی اور ظاہر ہے یہ لائن نمبر نہیں ہے تو اس پر آپ کے چارجز بھی زیادہ پڑ رہے ہوں گے، یہ بھی میں بتا دوں. اور پاکستان میں کل جیسے بتایا تھا آپ نے گلگت میں پروگرام اب دیکھا جا رہا ہے ماشاءاللہ، تو تمام جو مومنین وہاں گلگت میں ہیں، اسکردو میں، جموں کشمیر، پاکستان کے سارے علاقوں میں، انڈیا کے جو بھی جو جہاں علاقوں میں لوگ پروگرام دیکھ رہے ہیں، وہ بھی اس نمبر پہ اگر کال نہ ملے یا نہ کرنا چاہیں تو ایس ایم ایس ضرور کر سکتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے ہدایت ٹی وی کہاں کہاں جا رہا ہے. بالکل، اور ظاہر حدیث کا اور پیاری پیاری باتوں کا سلسلہ بھی ہمیں جاری رکھنا ہے اس پورے ہفتے میں، جس میں ہم کوشش کریں گے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام اور نبی کریم رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کی احادیث آپ کے ساتھ شیئر کریں. ہم کل کھانے اور بیماری کی بات کر رہے تھے تو اسی کے مطابق ایک حدیث شیئر کرتے ہیں کہ آپ فرماتے ہیں کہ اپنے بیماروں کو ان کی خواہش کے خلاف کھانے پر مجبور نہ کرو کیونکہ ان کو خدا کھلاتا پلاتا ہے. سبحان اللہ، کیا ہی خوبصورت حدیث میں میسج بھی ہے کہ اگر آپ کے گھر میں بیمار ہیں تو آپ ان کو ان کی خواہش یا ان کے مزاج کے مطابق، ہاں جو ڈاکٹر نے کہا پرہیز کریں وہ الگ بات ہے، لیکن ان کے مزاج کے مطابق اور ان کے موڈ کے مطابق ان کو کھلائیں پلائیں. بالکل صحیح. تو طیب علی چنگیزی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی، آپ کو، سارے مومنین کو اور ہمارے شیعہ سارے بھائی جتنے بھی مسلم بین اتحاد ہے سب کو یہ اتحاد اور رفتہ اتحاد مبارک ہو. ماشاء اللہ. شام میں مختصر پڑھوں گا ریحان بھائی کا. بسم اللہ بسم اللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. لفظ میں آپ کے شان یار کہا سیلہ and
جزاک اللہ چنی صاحب بہت شکریہ اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآلہ محمد وآلہ محمد جی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے پیش کی اور ساتھ ہی ساتھ پیارے نبی کی پیاری باتیں بھی ہم شیئر کر رہے ہیں جی تو جو مریض ہیں ان کو وہ خوراک دیں جو ان کی من پسند ہو جو ان کو جی چاہ رہا ہو یہ نہ ہو کہ آپ نے ایک چیز پکائی تو ان کو نہیں یہی یہی کھانی تو کھچڑی بنائی ہے بس یہی کھاؤ اس کا دل نہیں چاہ رہا بےچارے کا مجھے یہ نہیں کھانی ہے لیکن آپ نے اس کو وہی کھلانی ہے تو یہ منع کیا ہے اور عموماً بچوں پر ہم زیادہ فورس کر لیتے ہیں چلے بڑے جو اگر ان میں ہمت ہے ویسے بڑوں پہ بھی خاص طور پہ مردوں کے حالات برے ہی ہوتے ہیں بیویوں کے سامنے لیکن چھوٹوں پہ زیادہ ہم اس پر فورس کرتے ہیں کالر ہمارے ساتھ السلام علیکم جی بسم اللہ سوری جی بھائی الحمد للہ الحمد للہ نو برادر شی از مائی سسٹر سوری ڈو یو ہیو اینی میرج بیورو اور اینی تھنگ We can sit each other, no problem brother. Ulama Kram have given us permission to sit each other and لیجیے بھائی ان کو چیز اور کچھ ملی نہیں اللہ اکبر جی میں مسز عظما علی جعفری ہوں اور وہ بھی میرڈ ہیں اور ہم ظاہر ہے بہن بھائی ہیں اور یہ سوال نہیں کرنا چاہیے نہیں ہمیں جو اجازت ہے علماء کرام سے ہم اس طرح بیٹھ سکتے ہیں اسلام وہی ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اسلام کو شٹل کاک برخے کے اندر بند کر دیا ہے عورتوں کو قبر کے اندر دفنا دیا ہے آپ نے تو وہ اسلام نہیں ہے اسلام نے اتنا بھی باؤنڈ نہیں کیا ہے جتنا آپ لوگ چاہتے ہیں اور ان کو بدعت وغیرہ یہ بھی ختم ہو اب ذاتیات پہ وہ آ رہے ہیں نا ان کو وہ ختم برداشت نہیں ہو رہا ہے ان سے کسی بھی طرح ان کو وہ چکر ختم ہو گیا وہ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی منا رہے ہیں اب وہ ذاتیات پہ آ رہے ہیں اپنا جو گند ہے وہ شیئر کر رہے ہیں تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں اور یہاں معاشرہ میں پاکستان میں دیکھ رہا تھا وہاں پر کافی پازیٹیو یہ یو کے سے کال تھے ان کا نمبر بھی میرے پاس آ گیا بھائی اگر آپ یہ میرا ذاتی نمبر اس پر اگر آپ دوبارہ کال کرنا چاہیں کوئی مزید بات کرنا چاہتے ہیں آپ حج پہ جاتے ہیں وہاں پہ کون سا آپ خواتین کا الگ ہوتا ہے یا مردوں کا الگ ہوتا ہے وہاں پہ بھی تو سب ساتھ ہی ساتھ ہوتے ہیں اور خواتین کی آپ نمائندگی کر رہی 51% جو خواتین ہیں ان کی آپ نمائندگی کر رہی ہیں ہماری بہنوں کی اور بہت سی خواتین بلکہ ہمارے بھائیوں کے فون آتے ہیں ماشاءاللہ وہ آپ کو دیکھ کے وہ کہتے ہیں کہ اس طرح حجاب اس طرح خاتون کام کر سکتی ہے ورکر جو خاتون ہے وہ مسلمان اس طرح سے باہر نکل سکتی ہے تو وہی تو بات ہے نا اسلام کو اتنا باؤنڈ کر دیا کہ بس عورت پیدا ہو اور قبر میں گھس جائے وہی سوچ آج بھی موجود ہے وہ ان کو یہ چلانا کہ چلیں یہ والا نقطہ کریں باقی اگر آپ نہ بھی ہوتی نا تو ان کو ویسے بھی وہی وارہ ہی نہیں کھا رہا ہدایت یزدانی صاحب بھی بیٹھے ہوتے تو وہ کہتے کہ نہ ایتھے کیوں بیٹھے ہیں بندہ یہ ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے السلام علیکم جی ہمارے ساتھ کون کہاں سے سائمہ بہن آپ لائیو ہیں آپ تھوڑا سا اونچا بولیں جی بات کریں آپ لائیو ہیں وعلیکم السلام بہت شکریہ ماشاءاللہ بہت شکریہ اور کچھ کہنا چاہیں گی جزاک اللہ ماشاءاللہ جن کا ذکر ہو رہا ہے ظاہر ہے ان کا ذکر ہی جو ہے وہ خود بخود ہی اس میں اور دیکھیں یہ پرنور کر رہا ہے ہفتہ عبادت کی ہم بات کر رہے ہیں تو یہ جس نے سیٹ لگایا یہ اہل سنت بھائی ہمارا تو یہ بھی ایک ہدایت ٹی وی پہ یہ ایک بہت اچھا ایک ہمارا یہ بھی فخر ہے امتیاز ہے کہ مل جل کے ایک مثال ہے ہم سب کی کہ کنٹرول روم میں جو بھائی ہیں یہ کچھ ہمارا اسٹاف کا عملہ ہے وہ اپنے اپنے انداز میں محبت کا اظہار کر رہا ہے اس نے بھی رات 3 بجے تک جا کے یہ سیٹ بنایا تھا
اور بہترین انداز میں لوگ تعریف بھی کر رہے ہیں. اور یہ ثواب کا ہم ایک تو ہوتا ہے دفتری کام ہوتا ہے اس کا کوئی فائدہ, چلے بہت سے شاباش مل گئی ٹھیک ہے وہ بھی ہوگی, یا تنخواہ مل گئی ٹھیک ہے, یہ ایسا کام ہے اس پر تو ثواب ملتا ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشیوں میں جو بھی لوگ شامل ہیں, کچھ بھی کنٹرول روم میں ہیں, جو ہمارے سیٹ ڈیزائنر ہیں, کوئی بھی ورکر ہے ہمارا, تو یہ تو ایسا کام ہے کہ جس میں ساتھ ہی ساتھ روزگار کے ساتھ ساتھ ثواب ہے. بالکل. اور فاروق بھائی ہماری کوئی اوقات نہیں ہے یا ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے کہ ہم ان کا ذکر کریں, وہ ہم سے یہ ذکر کروا رہے ہیں تو ہم کر رہے ہیں. ہم تو اپنے آپ کو اس قابل بھی نہیں سمجھتے, بلکہ شکر ادا کرتے ہیں پروردگار عالم تو نے ہمیں یہ توفیق دی کہ ہمیں آج اس مقام پہ بٹھایا ہے کہ ہم تیرے نبی کا ذکر کر رہے ہیں, تیرے نبی کا محفل جو ہے سجائی ہوئی اور تیرے نبی کا میسج لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. بالکل. مجھے وہی بھائی یاد آ رہے ہیں جنہوں نے پوچھا آپ کی شادی ہو چکی, اور میں کہہ رہا ہوں شاید رشتے ان کے پاس ہیں کوئی یا کیا مسئلہ ہی, میں پچھتا رہا میری کیوں شادی ہو چکی ہوئی تھی ان کے پاس, بھائی کے پاس کوئی اگر خاص رشتے ہوں تو. ادھر بہت سے آپ بندھن پروگرام بھی اب بارہ لائیں گے تو ان سے بھی رجوع کیجیے گا اگر ان کے پاس اگر اچھے رشتے ہوئے تو. بالکل. اور بندھن کی بات کی تو بندھن جو ہے وہ جمعے کو 5 بجے واپس اپنے روٹین پہ واپس آ گیا ہے, اور جن کی شادیاں رکی ہوئی تھیں وہ شادیاں دوبارہ اب ہو سکتی ہیں. جمعے کو 5 بجے بندھن پروگرام ہوگا. تو یہاں ایک بہت امپورٹنٹ میسج ہے, جب تک کال نہیں آ رہی تو میں اب یہاں امام جعفر صادق علیہ السلام کی ایک حدیث شیئر کرنا چاہوں گی. فاروق بھائی, جب ہم کھانا کھا لیتے ہیں تو اس کے بعد ٹوتھ پیک سے ہم جو دانتوں میں چیزیں خلال کرتے ہیں کچھ پھنس جاتا ہے, بعض اوقات دیکھا ہے کہ لوگ یوں نکال کے واپس ہی اندر کھا لیتے ہیں اس کو, ٹھیک ہے. اس کے بارے میں مولا فرماتے ہیں کہ جو کچھ خلال کے ذریعے نکالا جائے اسے نہ کھاؤ, اس سے اندرونی زخم پیدا ہوتے ہیں. دوسرا ارشاد یہ ہے کہ جو کچھ خلال کے ذریعے سے نکلے اسے پھینک دو. تو دیکھیں اندرونی زخم جو ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ کینسر بہت زیادہ پھیل جاتا ہے, کہیں پہ کوئی انفیکشن ہو جاتا ہے, وہ ہاں السر ہے, یا کینسر پہلے انفیکشن ہوتا ہے پھر کینسر کی طرف چلا جاتا ہے. تو اس کا ایک مین ریزن یہ ہے کہ ہم جو چیز نکالیں اس کو کھائیں نہ بلکہ اس کو پھینک دیں. اور اسی کے حساب سے بہت ساری احادیث موجود ہیں کہ ہمیں مسواک کرنا ہے یا برش کرنا ہے. ہم برش نہیں کرتے تو مین جو ریزن بتایا گیا ہے کینسر کا, وہ سب سے بڑا منہ سے ہی بیماری پھیلتی ہیں, جو جراثیم منہ میں رہ جاتے ہیں وہ جب اندر جاتے ہیں تو وہ انفیکشن پیدا کرتے ہیں اور پھر ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ کینسر تک چلی جاتی ہے. تو یہ احادیث ہمارے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہیں, امپورٹنٹ ہیں, اور بے شمار احادیث ہیں, اگر ہم چاہیں تو اس پر عمل کریں اور اس سے کچھ حاصل کر سکتے ہیں. واہ واہ, بس یہی نا کہ جیسے چھوٹی چھوٹی باتیں یا عموماً اس پر ہم غور نہیں کرتے یا عموماً اس کے بارے میں ڈسکس بھی نہیں کیا جاتا. کسی بھی جمعے کی خطبے میں ہم نے اپنے مولوی صاحب سے ان طرح کی باتیں سننے کا موقع ہی نہیں ملا, یا لوگ یہ سمجھتے کہ شاید یہ اتنی ضروری نہیں ہے. یہ بہت ضروری ہے, ہماری صحت سے متعلق اہم ترین جو باتیں ہیں اور علم کے جو شہر ہیں ان کی طرف سے یہ باتیں ہمیں بتائی گئی ہیں, تو یہ ضرور اس کا فائدہ ہے. اور یقیناً اس کا فائدہ اس پر جو لوگ عمل کرتے ہیں ان کی صحت بھی واضح نظر آتی ہے کہ ان میں اور ہم میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو سنتیں ہم نے بھلا دی ہیں, جو طریقہ کار زندگی گزارنے کے بھلا دی ہیں, تو اس کو دوبارہ واپس لانا چاہیے اور اپنی زندگی کو بہتر کرنا چاہیے. ناظرین, صبح ہدایت کا یہ خصوصی پروگرام جاری ہے, واپس آتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد.